السلام علیکم، کیا حال ہے؟ گودا ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، خوش ہوتے پہ نا؟ ایک پاس شباد بھی رام کڑا کجیو منڈی پہ ایم کو ہیڑ ساکو منڈی کڑے گودا اور ان کی وجہ تو بندہ کو سردی اتنی لگی ہوئی ہے کہ منہ چو غلط گالی نکل جن کرڑ بندہ کوئی گال پو نہ نکل دی کوئی گال بلاول تو بلاول میرا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے، خوش ہوتا پہ کڑڑ دی کڑی اے مثال سنی ہے نا انڈے جڑا نا 250 روپے کلو تڑا ہی لونا انڈے چھوٹے جوڑ پہ گئے تیری بھائی مثال ائی اودی وجہ تو کو فائدہ تھے گو دا تیرا دل نال شکریہ ادا کرنا میری ایک استاد جی بکری ائی میں کو دودھ نہیں دوانے دی میں ذلیل زبردستی پکڑنا پوندا ائی کہے ولے کلھا نہ نہ دوانے دی لتا مارے استاد جی دودھ دو دودھی بیٹھا نہ جڑا ہوئی ویٹ سڑندی ائی بھلا پتہ میں کیا کیتا میں ایک دی ہڑنا وان کے اوندے کانے چکھے کیا تیری کاپے ڈھانگ رہی ہے حالے دسیم بکری سوچن پے گی بکری سویندی ہوئے روز میں اتنی دیر تک ون کے دودھ دو کہ نہ تیری اردو خراب ہے یا جی وی رول ہے تے کو سمجھ نہیں آندی کہ تو گال کیا کرنا پے تو بیا جڑا تے سینسی تجربہ دسیا ہے تے جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے تو دا ای مثال ہے بھرو میں کو فائدہ تھی ہے بڑا ایک بورا ذلیل کیتی پے گدا پانی نہیں جنا بھی گڑے گھر وندائی میں جڑا نا ایک دیہاڑی میں پانی سٹیندا کھڑاویں تے یہ گال اون دے سامنے میں مثال سنائی اچانک بور گیڑا دی تم پانی سٹ کے تے گیڑا پہلے گیڑے دے بور پانی چاہیے گودا میں پریشان بھی یہ کیا رولا بنی ولدی دیہاڑ گیا ولدی دیہاڑ وات گیڑے دے تھکیا کھڑا وات پانی نہیں چاہندا میں کو یاد ہے میں یار وہ مثال مکلے دے سنا وا بھلا شاید پانی چا استاد جی تیری تیرے بچے جیون تیری لمبی زندگی تھی وے بھلا ون کے نا میں کو یہ گال کیتی میں کہ جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے استاد جی اور کو چکر ہے میں ون کے بعد پیڑا نہیں تب اور بلا پانی چاہیے استاد جی روزانہ میں یہ کرنا نا اور پہلے گیڑے دے پانی چاہیے میں خدا واہ کمال دا مثال ہے تیرے کو تیرے ایو جے مثال سن سن کے نا یقین جان دماغ کو چکر آون فائدہ تھیندا نقصان نہیں تھیندا اچھا گودا میں ہن جلدا اپنا بہت سارا خیال رکھی دعا میں یاد رکھیا کر اچھا بلاول باجی سوری بلاول بھرا انہاں کو آکھ چا میرے پیج کو فالو کرن چا میرے پیج کو نا لائک کرن